बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू कौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हम हाफ कोर्स जो हमने स्टार्ट किया हुआ था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। उसके अंदर हम नमाज का तर्जमा कंप्लीट मुकम्मल हमने नमाज का तर्जमा सीख लिया है। अब हमने सूरतें स्टार्ट की हुए हैं, 6 सूरतें हैं, एक हम कर चुके हैं। आज हम सूरह फलक को देखेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे, उसके सारा देखेंगे। आज सबसे खूबसूरत बात यह कि फेले माजी हमने मादी जो था वो खत्म कर लिया। आज हम फेले मुदारे पढ़ने जा रहे हैं। फेले मुदारे थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन इतना मुश्किल नहीं है। बाकी आपके इंशाल्लाह कोशिश की जाएगी कि बेहतरीन किस्म का आपको उसको समझा दिया जाए। ग्रामर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक्सपर्टीज कि इंशाल्लाह आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आप सारी जिंदगी नहीं भूलेंगे। आज की क्लास इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम मुदारे स्टार्ट करें, फिर इसके अंदर हमने आज से हमने अबवाब बाप वो भी सीखने हैं कि बाप क्या है। फेल के अंदर वो कैसे हैं वो आगे चलेंगे, जब आएंगे तो इंशाल्लाह सुकत आपको बता देंगे। आज के इस सबक के अंदर हमने 13 नए अल्फाज सीखने हैं जो कुरान पाक के अंदर 811 बार हैं। आज की क्लास 1 घंटे बाद जब हम खत्म करेंगे इंशाल्लाह, सबक नंबर 12 के इख्तिताम पर हमने टोटल जो 232 अल्फाज इस कोर्स में सीखने हैं, उसमें से हम कितने सीख चुके होंगे? 144 144 अल्फाज इंशाल्लाह 1 घंटे बाद हम सीख चुके होंगे, जो कि कुरान पाक के अंदर 31,638 बार आए हैं। 31,638 टाइम कुरान पाक के अंदर आए हैं। तो इंशाल्लाह देखिए, हम अपना जो सफर है वो 3 हफ्ते बाद हम अपना फिनिश कर चुके होंगे। ये याद रखिएगा, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, अब 3 दिन हमारी क्लास होगी 3 वीक में। उसके बाद हमारी रिवीजन होगी और इंशाल्लाह फाइनल क्विज हो जाएगा। कोशिश हमारी होगी कि रमजान से पहले पहले हम कोर्स को फिनिश कर लें। रमजान के बाद इंशाल्लाह QC2 कुरान कोर्स 2 में इंशाल्लाह आप जा चुके होंगे, और QC1 जो लोग करेंगे उसके अंदर कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट करें रिवीजन के लिए। जब आप पढ़ाएंगे तो इंशाल्लाह और ज्यादा आपको स्वाब मिलेगा। पढ़ तो रही हैं आप, जब आप सीखेंगे सिखाएंगे तो इंशाल्लाह हदीस के मुताबिक तो और ज्यादा बेहतर हो जाएगा। जी, सूरह फलक का हम तारुफ देख लेते हैं। सूरह फलक और सूरह नास, ये 2 सूरतों का मुवज़्ज़तैन कहा गया है। मुवज़्ज़तैन क्या जी? पनाह मांगने वाली सूरतें। इन 2 सूरतों में यानी कि पनाह मांगी गई है। हर नमाज के बाद सूरह इखलास और मुवज़्ज़तैन को एक एक दफा, फजर और मगरिब में 3 3 दफा, यानी कि फजर की नमाज पढ़ लें और मगरिब की पढ़ लें, यानी कि सुबह और रात स्टार्ट होने से पहले, दिन स्टार्ट होने से पहले 3 3 मरतबा पढ़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है। ये मैं नहीं कह रहा है, ये हदीस है कि हर नमाज के बाद कोशिश करें ये सूरह इखलास और मुअव्विज़तैन, यानी कि सूरह इखलास, सूरह फलक और नास को एक एक मरतबा, फजर और मगरिब के बाद 3 दफा पढ़ना है सुन्नत है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमा रहे होते तो अपने हाथों पे क्या मुअव्विज़तैन पढ़ते और जिस्म पर फेर लेते। हर किस्म के शर, हसद और जादू से बचने की बेहतरीन सूरत है जो खुद अल्लाह ताला ने हमको सिखाई है। हम में से कौन है जो शुरूर से नहीं बचना चाह रहा? हम सब बचना चाहते हैं, तो फिर क्यों ना सूरतों को अपनी जिंदगी में लेकर आए। ठीक है जी, तो फिर हम इन सब को, इन सूरतों को पढ़ने का समझ कर, सबसे बड़ी बात है समझना है हमने इंशाल्लाह, तो समझ कर हमने इसको इंशाल्लाह पढ़ना है और इसका इत्माम भी करना है। जी, अब आप अपने माइक्स को अनम्यूट करके म्यूट करने हैं, साथ साथ शोर नहीं होना चाहिए। अब हम माशाल्लाह काफी बड़े हो गए हैं, हाफ कोर्स आपने खत्म कर लिया। अब आपको अल्फाज की समझ आ जानी चाहिए। अब आहिस्ता आहिस्ता आपको रिकग्नाइज करना आना चाहिए कि ये फेल, इसम जो है हम पढ़ चुके हैं, हरूफ हम पढ़ चुके हैं, उसकी हम प्रैक्टिस कर चुके हैं, देख चुके हैं, टुकड़ों को आप देख चुके हैं। मिड क्विज में आपने माशाल्लाह अच्छे वो किए हुए हैं,
टुकड़ों को देख चुके हैं, तो अब आपको थोड़ी थोड़ी समझ आ जानी चाहिए। कुल, कह दीजिए। आउजू, आउजू ये भी फेल है, कुल भी फेल है। ये आगे देखते हैं। बिरब, इस समय फलक, इसमें अल लगा हुआ है तो इससे हम वैसे ही फौरन पहचान जाते हैं क्या जी, इस समय। कुल, कह दीजिए। आउजू, मैं पनाह में आता हूँ। शुरू में हमने पढ़ा था आउजू बिल्लाह, ठीक है जी। मैं पनाह में आता हूँ किसकी, अल्लाह की। यहाँ पे क्या जी, बेरब, दो टुकड़े। आउजू, मैं पनाह में आता हूँ बेरब, रब की। कौन से रब की, फलक, सुबह के रब की। थोड़ा सा इसको तसव्वुर एहसास के साथ पढ़ते हैं जी। याद रहे कि इंसान फितनों के हमलों में, दिन रात की आफात में, बाज शर पसंद इंसानों में, हासदों में, वायरसेस में क्या हुआ है, गिरा हुआ है। अल्लाह की अजमत को महसूस करते हुए, उसकी रबूबियत को, और जिसने आज तक हिफाजत दी, उसी से दरख्वास्त करे कि आज भी वो हमारी क्या करे, हिफाजत करे। रब्बिल फलक के अल्फाज पर गौर कीजिए, तसव्वुर का पूरा पूरा इस्तेमाल कीजिए। रब्बिल फलक के अल्फाज को गौर कीजिए। सुबह का रब, किस तरह वह सुबह को लेकर आता है, सूरज, रोशनी का डिजाइन, उसकी दूरी, सूरज जमीन से कितना दूर है, ठीक है जी। मतलब कि कहा जाता है 1400 करोड़ किलोमीटर दूर है, यानी कि 40,000 किलोमीटर का एटम में फैला हुआ है। जमीन के खास हिसाब से गर्दिश, जमीन के अतराफ खास खिलाफ, जो नुकसानदेह शुआओं को नहीं आने देता, यानी कि उनको छान कर मुफीद शुआएं जमीन की तरफ आने देता है। और इसी तरह दीगर बेशुमार इंतजाम। हमने इस तसव्वुर एहसास के साथ इसको पढ़ लीजिए। कुल आऊज़ु, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ बेरब, और रब की, फलक, फलक की, सुबह के रब की। जी, अब जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा, बताइएगा जी। आउज़ बी का, अच्छा ये आउज़ के दो मीनिंग्स इंशाल्लाह आज आपको पता चल जाएंगे, दो भी हैं, तीन भी इसके मीनिंग्स होते हैं। जी जरा चैट बॉक्स में लिखिए। मैं पनाह मांगूंगा, मैं पनाह मांगता हूँ किसकी, आपकी, बिल्कुल ठीक है जी। बी जो लोग लिख रहे हैं ठीक है, लेकिन आज के बाद, आज की क्लास के बाद आपको दूसरा मैं पनाह मांगूंगा भी आना चाहिए। अल फलक, ये बिल्कुल ठीक है जी, सुबह। सिस्टर मिला, सिस्टर नाहिद, सिस्टर राफिया, जी बिल्कुल। चले रुक जाइए, अब जरा आगे चलते हैं। मिन शर्रि मा खलक, मिन से, शर, शर, माँ जो, खलक उसने पैदा किया। मिन का आउजुबिल्लाह से याद रखेंगे, मिन का मतलब से, शर। ये देखिए आउजुबिल्लाह से याद रखेंगे, ठीक है जी। शर क्या होती है, तकलीफ, बुराई। उर्दू में हम कहते हैं जी शरारत, शरीर, अशरार, शर्पसंद, शरंगेज। माँ, माँ का मीनिंग्स जो, इसके और मीनिंग्स भी हैं, उसको भी देख लेते हैं। अरबी बोलचाल में हमने कहा था फी और माफी। फी ही इसमें, माफी नहीं इसमें। माँ का मतलब नहीं भी है, माँ का मतलब क्या भी है। माँ और मन के जो मीनिंग्स है ना, वो देख लेते हैं। माँ का मीनिंग्स है नहीं। माँ का मीनिंग्स आता है वट, जब ये शुरू में आता है क्या, जब दरमियान में आता है तो जो। ये देख लीजिए माँ। माँ फेले माजी के अगर साथ आएगा तो नहीं का मीनिंग्स होगा, जैसे माँ खाला का, नहीं पैदा किया उसने। माँ हरफ के साथ आएगा तो मीनिंग्स देगा नहीं के। माँ जब माँ दीनू का आएगा तो उसका मतलब होगा क्या है तुम्हारा दीन, ठीक है जी। इसम के साथ और उसके साथ जब आएगा तो क्या, इसमें नहीं में।
جب یہ ما دینو کا یہ سوالیہ نشان اس میں بھی آ سکتا ہے، من شر ما خلق جب درمیان میں آئے گا تو جو کے میننگس دے گا. اسی طرح من. اچھا اگر آپ اسکرین شاٹ لے لیں اور اپنے کہیں لگا کے رکھیں 2-3 دن، آپ کو یہ میننگس اچھی طرح یاد ہو جائیں گے. اس طرح من کا بھی لے لیں، اس کو بھی 1-2 دن لگا کے رکھے تو انشاءاللہ یہ یاد رہیں گے. من ہو، من رب کا، کون ہے اس کا رب. من اگر درمیان آئے گا جیسے ہم نے کہا تھا قمی اللہ لمن حمیدہ، من کے بھی 2 میننگس ہیں. ٹھیک ہے جی. آگے جی خالقہ، اس نے پیدا کیا. خالق مخلوق الک خدا، یہ ہم عام طور پہ بولتے رہتے ہیں جی. تصور احساس کے ساتھ ہم اس کے اسباق کو دیکھتے ہیں. یاد رکھیے شر سے، ان چیزوں کی جو اس نے پیدا کی، یعنی کہ مخلوق کے شر سے. مثلا اللہ نے انسانوں کو اچھے کاموں کے لیے پیدا کیا، مگر بعض انسان کیا جی شر پھیلاتے ہیں ان کے شر سے. اسی طرح ساری جاندار اور بے جان چیزوں کے شر سے. تو اس تصور احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجیے. من شر ما خلق. من سے شر ما، ان چیزوں کے جو خلق اس نے پیدا کی ہوئی. یہ خلقہ ہم نے ٹیبل کیا ہوا ہے. خلقہ، خلقو، خلقتا، خلقتو، خلقتم، خلقنا. خلقہ اس نے پیدا کیا ماضی کا. ومن شر، جی چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے لکھیں. ایکچولی سوال میں جلدی سے گزارنا چاہ رہا ہوں کہ آج مدارے پڑھنا ہے، اس کو اچھی طرح سمجھا دوں آپ لوگوں کو. آج کی سمجھ آ گئی، آگے پھر انشاءاللہ چلتا رہے گا. جی بالکل ٹھیک ہے جی. سی جی سسٹر انشا، سسٹر رخسانہ شاہین، بالکل جی. اگلا جی شر کے میننگز ایک سے زیادہ کون کون سے ہیں؟ برائی ہے، اچھائی ہے، تکلیف ہے، نافرمانی ہے، کیا کیا ہے؟ اچھائی میرا خیال نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک ہے جی. سسٹر رمشا تھی کہہ رہی ACD، بالکل ٹھیک ہے جی. یہ جواب آ گیا جی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں. اگر کسی نے AC لکھ دیا، کسی نے AD لکھ دیا، CD لکھ دیا تو ٹھیک ہے. چلیں اب رک جائے ذرا چیٹ باکس میں، اگلی اس کی طرف ہم بڑھتے ہیں. ومن شر غاسق اذا وقب. اور شر سے کس کے؟ غاسق، اندھیرے کے. اذا جب، وقت چھا جائے. یہ منافی، اچھا یہاں پہ نا چلیں ابھی آ جاتا ہے، تھوڑا اس کو کلیئر کر دیتے ہیں آپ کو. وامن شر 3 ہے جی. واو کا مطلب اور، من سے، شر سے. غاسق کیا ہوتا ہے جی؟ اندھیرا. اچھا از اور ازا، یہ ذرا بہت امپورٹنٹ چیز ہے، یہ نوٹ کرنے والی چیز ہے، اس کو غور سے سمجھیے گا. از یا ازا جب اس کا مطلب ہوتا ہے جب. از یا ازا، یہ آگے بھی آئے گا، ازا جاء نصر اللہ، یہ بھی ہم پڑھیں گے. از یا ازا جب کسی سے پہلے آ جائے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب. لیکن یہ کیا کرتا ہے؟ ماضی. ماضی سے پہلے اگر آئے گا تو وہ مضارع کا میننگ چینج کر دے گا. واقبہ، یہ ماضی کا ہے. واقبہ چھا گیا، چھا جائے، چھا جائے. واقبہ چھا جائے. جب از لگ جائے گا تو یہ مضارع چھا جائے. واقبہ چھا گیا، از واقبہ جب چھا جائے. میننگز اس نے چینج کر دینے ہیں، آنے والے اس میں چلا جائے گا. یہ یاد رکھیے گا. از یا ازا کسی بھی ورڈ کے سے پہلے، کسی الفاظ سے پہلے جو کہ ماضی کا ہو، جب اس سے پہلے آئے گا تو مضارع کا میننگز دے دے گا. یعنی کہ ماضی کے میننگ سے چینج ہو کے آنے والے یا جو گزر رہا ہوگا زمانہ اس میں آ جائے گا وہ. جی من شر غاسق، اس کو دیکھتے ہیں. روزانہ ہر 12 گھنٹے کے بعد کیا ہوتی ہے جی؟ رات آ جاتی ہے. رات میں کمانے کا وقت، ٹائم ختم ہو جاتا ہے. انسان نسبتاً فارغ ہو جاتا ہے. خالی دماغ کیا ہوتا ہے جی؟ شیطان کا کارخانہ بن جاتا ہے.
رات کے وقت کیا ہوتا ہے جی، اکثر غلط چیزیں شروع جیسے ٹی وی پروگرام، سینما، کلب، بدکاریاں وغیرہ زیادہ کیا ہوتے ہیں جی، رات ہی میں ہوتے ہیں، اور دشمن کے حملے رات میں آسان ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا ہم نے کیا جی، اس کے شرور سے، اندھیرے کے شرور سے بچنا ہے۔ اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے۔ ومن شر غاسق اذا وقب، اور شر سے، اندھیرے کے جب چھا جائے۔ جی 30 سیکنڈ آپ کے پاس ہے، اس کو پڑھ لیں، پھر ہم اگلی آیت مبارکہ کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی ومن شر النفثات فی العقد، ومن شر، اور شر سے، نفثات، پھونکے مارنے والوں سے۔ جی کوئی انمیوٹ کر کے مجھے بتائے گا یہ نفثات کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ جس کو آئیڈیا ہے انمیوٹ کر کے بتا دیں۔ اسم ہے، اسم اسم ہے، ٹھیک ہو گیا جی، اسم ہے۔ کون سا اسم ہے؟ مذکر ہے، مؤنث ہے؟ مونس مؤنث۔ اور آگے جمع ہے، مؤنث ہے، مونس جمع، مؤنث جمع، ماشاء اللہ جی، جزاک اللہ جی۔ یہ کیا ہے جی، ال لگا ہوا ہے، اسم ہے۔ ایسا اصل میں جو لکھنے کا سٹائل عربی کا اس طرح، ورنہ الف تا ہے اس میں کہنے میں، ٹھیک ہے؟ جو مؤنث ہے تو جمع ہے، اسم ہے، مؤنث ہے اور جمع ہے۔ یہ بھی آپ کو آگے آتا ہے جی۔ ومن شر، اور شر سے، یہ ہے جی نفع، یہ گولتا لگا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ لفظ ہے نفاسات، سوری، نفاسات پھونک مارنے والی، یعنی جادوگر، نفس جادوگر، نفاسات پھونکے مارنے والیوں کے جادوگر، ان نفوس جادوگر، یہ اس کی جمع ہے۔ یہ اس طریقے سے، یہ والا لفظ جو ہے اس طریقے سے سمجھے لکھا ہوا آکے جی۔ فی العقد، اچھا چلیں یہیں سے پوچھنا چاہیے، العقد یہ کیا جی؟ یہ بھی کیا ہے؟ اسم ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جمع کا صیغہ ہے، اس کی واحد کیا ہے؟ عقدت، گولتا ہوگی، لیکن یہ یاد رکھیے گا یہ وہ نہیں ہے، گولتا جو ہے اس کی مؤنث کی گولتا نہیں ہے، ٹھیک ہے جی؟ یہ گرہ ہے، گروہ میں ہم اکثر بولتے ہیں عقد ثانی، ٹھیک ہے جی؟ نکاح کو بول رہے ہوتے ہیں نا، وہ بھی ایک شادی کی گرہ ہوتی ہے۔ یہ والی گرہ آپ یہ نظر آ رہی تصویر میں، یہ والی ہے جی، یقت، یہ آ گیا، شادی کی گرہ بھی اس کو بولتے ہیں جی۔ یہ فی الوقت یعنی کہ گروہ میں، گرہ کے اندر، زیادہ جمع کے اندر جی۔ یہاں پہ اس کو دیکھ لیتے ہیں، اس کے اسباق۔ ہر مسئلے کا حل کیا جی؟ ہمارے بعض خاندانوں میں ایک بڑا مسئلہ، یہاں سے مت کھاؤ، وہاں سے مت پیو، کچھ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، یہ صورت اس کا بہترین علاج ہے۔ جادو ایک سخت آزمائش، اچھے خاصے لوگوں کا عقیدہ جو ہے نا وہ ڈگمگانے لگتا ہے، بڑے پڑھے لکھے لوگ، ان کا عقیدہ ڈگمگانے لگتا ہے کہ جی اس کو تو جادو ہو گیا ہے۔ خصوصاً معذرت کے ساتھ میری بہنیں اس کے اندر بہت جلدی آ جاتی ہیں کہ جی وہ یہ تو کام ہو گیا، یہ تو جادو ہو گیا، فلاں ہو گیا، فلاں ہو گیا، فلاں ہو گیا۔ تو اس کا یہ حل بتایا ہوا ہے کس نے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، قرآن پاک کی یہ صورتوں کے اندر ہے، اور اس کا علاج کی خاطر غلط کام کرنے لگ جاتے ہیں لوگ ہمارے بعض خاندانوں میں۔ اچھا سوری، ایک اور بھی قسم کے پھونکنے والی ہیں جو روزانہ ہم میں سے ہر ایک کے سر پر رات کو کیا جی 3 گریں باندھ دیتا ہے، یعنی کہ شیطان، ٹھیک ہے جی؟ یعنی کہ ہماری یہاں پہ 3 گانٹیں باندھ دیتا ہے۔ وہ کس طرح کھلتی ہیں؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان تم میں سے ہر ایک کی گدی، یہ گدی جو پچھلا سر کا آخری حصہ، جب وہ سوتا ہے 3 گریں لگاتا ہے، ہر گرے پر وہ منتر پڑتا ہے، تیری لیے کیا ہو جائے، رات لمبی ہو جائے، سکون سے یہ سویا رہے، بس خوب سو جاؤ۔ جب اگر بیدار ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ دعا پڑھتا ہے الحمدللہ، جو بھی تو بیدار ہوتا ہے اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، پھر وہ وضو کر لے تو دوسری گرہ، ایک اور گرہ کھل جاتی ہے، جب وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو ساری کی ساری گرہیں کھل جاتی ہیں، اور شیطان انگاروں پہ لوٹ پوٹ ہو رہا ہوتا ہے کہ کیا ہو گیا اس بندے کو، تو میں کیا کرنا چاہ رہا تھا، لیکن یہ کیا ہے جی، یہ تو اللہ کا ذکر کر رہا ہے، یہ اٹھ بھی گیا ہے، یہ جناب
وضو بھی اس نے کر لیا اور نماز بھی پڑھ رہا ہے. وہ صبح اس حال میں کرتا ہے کہ وہ حشاش بشاش اور پاکیزہ نفس ہوتا ہے. جب آپ اٹھتے ہیں، وضو کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تو سارا دن آپ کا بہترین گزرے گا. ورنہ اس کی صبح اس حال میں ہوتی ہے کہ وہ کبھی نفس اور سست رہتا ہے. یہ بخاری مسلم کے اندر ہے. تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجیے. وَمِن شَرِّ النَّفَّثَاتِ فِی الْعُقَدِ، اور شر سے پھونکو مارنے والیوں کے گروہ اس میں سے. جی ذرا چیٹ باکس میں یہ بھی اس کے اوپر غور کیا. عقدتون سے جی کیا ہے یہ دیکھتے ہیں پہلے سے. سسٹر فراتی، شمائلہ عرفان، گڈ. وسیم جی، سسٹر نزت یاسمین. میں نے آپ کو بتایا یہ جمع ہے، یہ اے والے غلط ہے، سی والے صحیح ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ کیا ہے، گولتا ہوگی تو واحد ہوگا. ٹھیک ہو گیا. چلیں کوئی بات نہیں، اس کو آپ نے پازیٹیو لینا ہے. یہ جی کیا ہے جی، جمع. نیکسٹ ہے ومن شر حاسد اذا حسد. یہاں پہ ہماری یہ سورہ مکمل ہو چکا. شر سے کس کے؟ حسد کرنے والے کے، جب وہ حسد کرے. ومن شر، پھر وہی شر سے کس کے؟ حسد. یہ میں نے اس دن بات کی تھی جب ہماری سسٹر نے ریویژن کروائی تھی کہ حسد اور رشک. میں نے کہا تھا یا بعد میں حسد، کوئی شخص یہ چاہے کہ یہ فضل، یہ چیز اس کے پاس ہے، اس سے چھن جائے، مجھے مل جائے، یا کم از کم اس سے تو چھن جائے. اس کو کہتے ہیں حسد. ٹھیک ہے. حسد کیا ہے جی؟ کوئی شخص جو فضل، کوئی چیز اس کو ملی ہوئی ہے پیسوں کی صورت میں یا کسی بھی صورت میں ہے، وہ اس سے چھن جائے، مجھے مل جائے، کم از کم اس کے پاس نہ رہے. اس کو کہتے ہیں حسد. رشک کیا ہوتا ہے کہ کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل اس کو ملا ہے وہ مجھے بھی مل جائے. اللہ نے اس کو دیا ہے، مجھے بھی دے. اللہ مجھے بھی اس جیسا بنا دے، مجھے بھی اس طرح پڑھانے والا بنا دے، میرے بھی اس طرح نمبر آ جائیں کہ اس کے سسٹر کے نہ بیٹی نمبر ہیں، یہ سسٹر کے، یہ بردر کے نہ 79 آئے، میرے بھی آ جائیں. اگر یہ دل ذہن میں ہو کہ اس کے کیوں آئے ہیں، تو وہ غلط ہو جائے گا. حسد حرام ہے، رشک جائز ہے، رشک کرنا بھی چاہیے. ٹھیک ہے. تو اس سورہ کے ریفرنس سے اس چیز کو آپ یاد رکھیے گا. بلکہ آپ لوگوں کو تو ماشاءاللہ پتہ ہے جی. پھر آ گیا از. جب پھر بتایا جا رہا ہے جی، اس کے بعد ماضی میں جب آئے گا تو ماضی کے بعد کیا ہو جائے گا؟ مضارع ہو جائے گا. حسدہ کا مطلب ہوتا ہے حسد کیا. حسدہ یہ والا اشارہ ہے، حسدہ، اس نے حسد کیا. جب از آ جائے گا، جب حسد کرے یا کرے گا یا کرتا ہے. یہ میننگز اس کے چینج ہو جائیں گے، انشاءاللہ آج پڑھیں گے جی. اب ہوتا کیا ہے، سیم کیٹیگری کے لوگ حسد کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. موچی موچی سے حسد کر رہا ہوگا. ایک دکاندار ہے، وہ اپنے اسی دکاندار بھائی سے حسد کر رہا ہوگا. آفس میں جو کلیگ ہوتے ہیں وہ حسد کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے، عام طور پر ساتھیوں میں حسد پایا جاتا ہے. حسد کرنے والا یا تو آپ کا نام خراب کرے گا یا آپ کو نقصان پہنچانے کی پوری پوری کوشش کرے گا. دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں حسد کرنے سے اور حاسد کے شر سے بچائے. یعنی کہ دعا ہمیشہ ہم نے کیا کرنی ہے، اللہ میں حسد کرنے سے، ہمیں حسد کرنے سے اور حسد کرنے والوں کے شر سے بھی بچائے. حسد کرنے والا درس سے کہتا ہے کہ اے اللہ تو نے اس کو کیوں دیا. اگر شیطان ہمارے دل میں کسی سے حسد ڈالے تو اس بھائی کے لیے دعا کیجئے غائبانہ، تو انشاءاللہ آپ کو وہ چیز ملے گی. تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے. ومن شر حاسد اذا حسد، اور کس کے شر سے؟ حسد کرنے والوں کے. جی اذا کا ترجمہ کیا ہے جی؟ ذرا جلدی سے لکھ لیں ٹائم. جب بالکل ٹھیک ہے جی. سورہ فلق میں خاص طور پر 3 شرور، یہ چیز بہت ضروری یاد رکھنے والی ہے. کون سے 3 شرور ہیں؟ یہ سمجھ لیں سورہ کا نچوڑ. سسٹر ایمن خان سی کہہ رہی ہیں. یہ کون گیا جی؟ بردر وسیم، ماشاءاللہ. سسٹر رمشا بھی کہہ رہی ہیں، سسٹر وسیم کہہ رہے ہیں. بی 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 بالکل ٹھیک ہے. فراتیق بھی کہہ رہی ہے ماشاءاللہ. سسٹر نزت یاسمین بھی. جی بی ہے جی رات،
جادوگر اور حاسد. رات، جادوگر اور حاسد. یاد رکھیے گا. یہ دوبارہ میں سوال کہتا ہوں. صبح، رات اور جادو، اس میں شروع نہیں ہے صبح میں. رات جادوگر اس میں ہے، صبح جادو حسد، صبح حسد جادو. جی حسد کا میننگز کیا ہے جی؟ ایک ہی سسٹر مناہل، سسٹر فاطمہ رمشا، سسٹر فرا رمشا. بالکل ٹھیک ہے جی. نعمت کیا جی؟ چھن جائے. حدیث میں حسد کرنے کو روکا گیا کیوں؟ ایک ہی جواب ہے. سسٹر ایمن بالکل ٹھیک ہے جی. سسٹر ایمن خان سب سے پہلے انہوں نے لکھا ہوا جی. مہرین خان، شمیلہ عرفان بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. حسد نیکیوں کو کھا جاتا ہے اس طرح جیسا لکڑی کو. میں سرفل میں ساز کے ساتھ پڑھتا ہوں. ایک سے زیادہ جواب. ایک جواب آیا تھا. اے بی سی ایمن خان. اور جی وسیم حسن اے سی. یہ کون ہے جی؟ رمشا تھی. چلے جی بالکل ٹھیک ہے. یہ جواب ہے سارے کے سارے اس کے اندر آل ہے. اچھا اب یہ ذرا غور فکر ذرا چیٹ باکس میں رک جائیں. من شر ما خلق میں سب شامل ہیں. 3 شرور کا خاص طور پر ذکر ہے. غاسق، نفسات، حسد. اب ہم اس کو سمرائز کر رہے ہیں پورے اس کو. ٹھیک ہے جی. 3 شرور کون کون سے؟ غاسق، نفسات، حسد. غاسق کیا جی؟ اندھیرا. نفسات جادوگر، جادوگرنیاں. حسد، حسد. تینوں میں ایک ہی چیز ہے. انسان کو معلوم نہیں ہوتا وہ شر کے حملے میں ہے. رات کے، جادوگر کے اور حسد کے. تو لہٰذا ان سے ہم نے ویسے بھی پناہ مانگی. 3 شرور اور ہمیں معلوم نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. کون جادو کر رہا ہے ہمیں نہیں معلوم. ہمیں نہیں پتا کون ہم سے حسد کر رہا ہے. حسد کرنے والا کا تو بیڑا غرق ہوتا ہی ہوتا ہے، ساتھ وہ آپ کا بھی کر رہا ہوتا ہے. اچھا سورت کو زندگی میں کس طریقے سے ہم نے لانا ہے؟ شروع میں بات ہو چکی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ کیا تھا؟ آپ ہر نماز کے بعد 3 قل پڑھتے. کون کون سے؟ سورہ اخلاص اور یہ موعظتیں ہیں. فجر اور مغرب میں 3 بار پڑھتے. کون ہے جو محفوظ نہیں رہنا چاہتا؟ ہر کوئی رہنا چاہتا ہے. اللہ کا دیا ہوا بہترین فارمولا استعمال کیجئے جس کے ہاتھ میں ساری مخلوق ہے، اور ہم نہ کریں تو ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوگا. دعا کے ساتھ ساتھ ہم نے کوشش بھی کرنی ہے. کیا کرنی ہے؟ آج خراب انسانوں کے شر اتنا بڑھ گیا کہ کسی ملک میں مسلمانوں کے محلے محفوظ نہیں تو کہیں سارا ملک بھی محفوظ نہیں. ہزاروں بلکہ لاکھوں کی عزتیں محفوظ نہیں. ان کے مال محفوظ نہیں، ان کے بچے محفوظ نہیں، ان کی جانیں محفوظ نہیں. یہ سارے لوگ مل کر کام کریں. کیا ہم اکیلے ہیں اپنی دنیا میں؟ صرف قرآن اور نماز پڑھتے رہیں گے کیا ان بڑے بڑے شرور منکرات کو روکنے کی صحیح اجتماعی سب نے مل کر تعمیری کوشش میں حصہ نہیں لیں گے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا؟ کیا آپ صرف نماز اور قرآن سکھاتے رہتے تھے؟ کیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو صرف قرآن سکھاتے تو اپنی نماز اور اپنی دنیا میں مصروف رہتے تھے؟ بربادی کے لیے صرف یہی کام ہے کہ اچھے لوگ کچھ نہ کریں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تم میں سے کوئی منکر کو دیکھے تو ہاتھ سے بدلنے کی کوشش کرے. ہاتھ سے بدلنے کی طاقت نہیں رکھتا، کم از کم زبان سے تو کہے. زبان سے نہیں کہہ سکتا، دل کے اندر تو اس کو برا جانے. اور یہ جو دل کے اندر سے برا جانے کا سب سے ایمان کی نچلی سطح ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس صورت کو ہمیں اپنی زندگی میں لانے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس تمام شرور سے بچائے. کل انشاءاللہ سورہ ناس پڑھیں گے. جی اب بھی کسی کا اس ریفرنس سے کوئی سوال ہے تو وہ کر سکتا ہے، ورنہ ہم اینڈ میں انشاءاللہ آپ کے سوال لیں گے. آج ہم فعل مضارع بھی پڑھنے ہم نے. چلیں جزاک اللہ جی. سوری جی. ٹی پی آئی اب آپ نے زیادہ سے زیادہ گرامر آپ نہیں کرنی ہوتی ہے، یہ آپ کو پتہ ہی. ٹی پی آئی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. جی سسٹر نصرت یاسمین ریوائز کر دیں ایک دفعہ. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کے کیجیے. جزاک اللہ جی. جی الفاظ کلمے کی 3 قسمیں.
اسم فعل حرف، اسم فعل حرف. اسم کیا ہوتا ہے؟ کسی کا نام، کتاب، مکہ، صفت ہوتی ہے جیسے مسلم، مومن، مشرک، کافر وغیرہ. نشانی کیا؟ ال لگا ہوتا ہے. نشانی کیا؟ دو زبر، دو زیر، دو پیش آ سکتی ہیں. واو نون یا ہو سکتا ہے، یا نون ہو سکتا ہے، الف تا ہو سکتی ہے، گول تا ہو سکتی ہے. حرف پڑھ چکے ہم، دو اسموں کو ملاتا ہے، دو فعلوں کو ملاتا ہے. بی، لی، می، فی، انا. اور اس سب سے بڑی بات ہے کوئی نہ کوئی چیز عربی میں اسم ہوگی یا فعل ہوگی، نہیں ہے تو وہ حرف ہے. فعل، فعل ہم نے سٹارٹ کیا ہوا ہے. فعل جس میں کسی کے کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے، اس میں زمانہ بھی پایا جاتا ہے. فعل ورب، اکثر فعل جو ہے 3 حروف سے بنتے ہیں، 3 لیٹر سے. فعلین، فطہ، نون، صاد، را، دو، را، با. فعل کی بھی آگے 3 قسمیں. فعل ماضی جو ہو گیا، قرآن پاک کے اندر جو واقعات ہو چکے ہیں، کمپلیٹ ہو چکے ہیں، ماضی. مضارع جو اب بھی ہو رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہو رہے تھے کیونکہ قرآن پر اترا تھا، ابھی تک نہیں ہوا یا ہوگا. 3 اس کے اندر چیزیں ہیں، ابھی ہو رہا ہے یا آنے والے فیوچر میں، یا ہو رہا ہے یا ہوگا. ٹھیک ہے جی. فعل امر، حکم دینا، گزارش کرنا، ریکویسٹ کرنی ہے، آرڈر کرنا ہے. فعل ماضی جو ہو گیا، اس کو ہم پڑھ چکے ہیں، اس کو کوئکلی میں آگے ریوائز کر دیتا ہوں. ویسے تو ہماری سسٹر نے بڑی اچھی آپ سے ریویژن کروا دی. فعل، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. فعل اس نے کیا، فعلو سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. ٹھیک ہے جی. اس کو ہو چکے ہیں ماشاءاللہ، عربی یہ بھی ہو چکی ہے، خیر خیرون یہ سارا. جی ہم فعل مضارع اس کو آج فوکس کرتے ہیں. قواعد میں کیا جی؟ فعل مضارع وہی باب ہوں گے، وہی ہوگا، اسی سے ہم بنانا سیکھیں گے. آج تھوڑا سا اپنے دماغ کو بالکل ریلیکس، انشاءاللہ بہترین قسم کا آپ کو سمجھانے کی کوشش کریں گے. بالکل ریلیکس ہو کے آپ کو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہمارا مین فعل ہوتا ہے جی، فاعل نام سے بنتا ہے فعل. فعل مضارع جو اس کے اندر اب کیا ہے، جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے، یہ ہوگا. یعنی کہ تا ہے بھی اس میں آتا ہے، رہا ہے بھی، ہوگا بھی. پہلے ہم نے پڑھا تھا جی فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا، فعلت. ٹھیک ہے جی. جو مؤنث کے سیغے ہیں وہ یہاں پہ ابھی تک نہیں پڑھائے جاتے، اینڈ میں پڑھائے جاتے ہیں، لیکن میں نے کوشش کی. ساتھ ہی پھر بعد میں لوگ کنفیوز ہوتے ہیں، ایک آدھی کلاس رہ جاتی ہے. ہم نے کیا کہا تھا؟ ماضی جو کام ہو چکا ہے، کمپلیٹ ہو چکا ہے. کیا اگزامپل ہی تھی؟ ہم نے کہا تھا جب رن وے پہ کھڑے ہوئے ہیں، جہاز اڑ گیا ہے، ہمیں اس کی کیا ٹیل نظر آ رہی ہے، دم نظر آ رہی ہے. ہم روڈ پہ کھڑے ہوئے، گاڑی آپ کے پاس سے گزر گئی، آپ کی اس کی بیک نظر آ رہی ہے، دم نظر آ رہی ہے، ٹیل نظر آ رہی ہے. کیوں؟ گاڑی جا چکی ہے. اب آپ روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں، رن وے پہ کھڑے ہوئے ہیں، جہاز آ رہا ہے، آپ اس کو کیا ہیڈ نظر آ رہا ہے، آپ کی اس کی فرنٹ نظر آ رہی ہے، جہاز آ رہا ہے. تو آنے سے یاد رکھیے، آ رہا ہے مطلب اسی ٹائم آ رہا ہے نا، تو آپ کو اس کی فرنٹ نظر آ رہی ہے، تو تبدیلی اس میں اینڈ میں تھی، اس میں تبدیلی شروع میں آئے گی. بس یہ آپ نے جب جس دن ذہن میں بٹھا لیا تو کوئی مشکل نہیں ہے. ماضی میں تبدیلی اینڈ میں تھی، مضارع میں تبدیلی شروع میں ہے. اور ہم کہتے ہیں مضارع کی 4 نشانی ہیں. یا ہوگا، تا ہوگا، آ ہوگا، رنجنا ہوگا شروع میں. یا لگا ہوگا، ٹھیک ہے جی، تا لگا ہوگا، اور نہ ہوگا. ٹھیک ہے جی. یہ نشانی ہے اس کی، یہ شروع کے اندر. فعلا سے بنے گا یفعلو. اشارے پہلے آپ کو اشارے سکھا دیجیے، تو وہی اشارے چین کے، وہ کیا تھا، چیسٹ لیول تھا ہمارا جب ہم کر رہے تھے. اشارے کو بھی تھوڑا سا غور کر لیجیے، چیسٹ لیول. اب آپ نے اپنے ہیڈ پہ چلے جانا، سر پہ چلے جانا، یہ والا اشارہ اوپر چلا جائے گا. جب یہ جائے گا پھر واپس آئے گا تو یہ آپ کے یہاں پہ آ جائے گا. کہ سامنے جائے گا، یہ اوپر واپس آ جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ ہیڈ کا لیول ہوگا. ساؤنڈ اس کے اندر آپ کی زیادہ ہو جائے گی. فعلا یفعلو، فعلا یفعلو. ساؤنڈ آپ کی ہیوی، بھاری، زور آنا چاہیے. اس کے اوپر تھوڑا سا کوشش آپ نے کرنی ہے، یہ سیکھنا ہے آپ نے، کوئی مشکل نہیں. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. یفعلو، یفعلون، تفعلو، افعلو، تفعلون، نفعلو. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں 4 یا، تا، حمزہ یعنی کہ الف اور نون. اس میں واو الف تا تم، تو، نا. اس کے اندر بلکہ زیادہ تھے، یہاں پہ صرف 4. یہ 4 نشانیاں آپ رکھیں. یہ آپ کو یہ جہاز نظر آ رہا ہے، آپ کو یہاں پہ اس کی تبدیلی ہے.
फ्रंट पे। तो आपको आती हुई चीज नजर आ रही है ना, ठीक है, तो उसकी फ्रंट पे, हेड पे, ठीक है, परेशान नहीं होना। दोबारा मैं कराता हूँ, यफलू, यफलूना, तफलू, अफलू, तफलून, नफलू, सेम माजी की तरह। हल यफलू, नाम यफलू, उर्दू बाद में हम करते हैं। हल यफलू, नाम यफलू, हल यफलूना, नाम यफलूना, कोई तब्दीली नहीं है। जब सामने पे बात जाएगी हल तफलू, आपने कहना नाम अफलू, हल तफलूना, नाम नफलू। मजीद देखिए आप, यहां से इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। हमने बात की थी हुआ वो, हुम वो, अंता आप, अना मैं, अंतुम नहनु, ये सबसे पहले हमने टेबल की है। फिर हमने कहा जी फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना, ये बात की। इसके अंदर हुआ छुपा हुआ था, हुआ फाला हमने नहीं पढ़ा, हुआ फाला, हालांकि था वही हुआ फाला, उसने किया। हम फालू, छुपा हुआ था, हम छुपा हुआ था, नजर नहीं आ रहा था, यानी कि उन सब ने किया, लेकिन हमने क्या कहा, फालू। इस तरह हमने कहा अंता फालता, आपने किया, अंता इसके अंदर छुपा हुआ था। अना फालतू, हालांकि मैंने किया, इसमें छुपा हुआ था ना। अंतुम फालतुम, तो आप सब करते हैं, तो अंतुम छुपा हुआ था, नहनु छुपा हुआ था। इसी तरह हुआ यफलू, हुआ इसके अंदर छुपा हुआ, यफलूना छुपा हुआ है जी। अन तफलू, अफलू, तफलूना, अंतुम, ये सारे इसके अंदर छुपे हुए। परेशान नहीं होना आपने। लेक्स, अच्छा बात करेंगे हम यहाँ पे सेट की। सेट क्या होता है, ये आज मैं बता दूं आपको। पहला आपने कहा था फाला जाला फतह, सेट, यानी कि इसके टोटल 4 सेट हैं, 4 बाब हैं, 4 दरवाजे हैं। सेट, हम ये कहते हैं जी एक सांचा है किसी चीज का। मसलन लेट्स सी, मैं कहता हूँ ये पेंसिल बनाने के लिए कुछ चीज सांचा हमने बना लिया, उसके अंदर वो रबड़ आई और उसने जनाब ये इसको उसके अंदर डाल दिया, कुर्सी बन रही है एक सांचे के अंदर बन रही है। इस तरह ये एक सांचा है, उसके अंदर ये जो भी इस तरह के फेल होंगे वो इसमें डालते जाएंगे और मीनिंग्स यानी कि थोड़ी सी तब्दीली चलेगी। जैसे हमने कहा था फाला जाला फतह, कोई तब्दीली नहीं इसके अंदर हमें फील हुई। इसी तरह यफालू, यजलू, यफ्ताहू, और भी बेशुमार इसके अंदर है, लेकिन हम यहाँ पे 3 पढ़ेंगे, इसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आएगी। ये देखें, पहली मिसाल, एक हरफ बदला, हमने कहा जी फाला, हमने क्या बना दिया, जाला, कोई तब्दीली। यहाँ पे ये जो आपको नजर आ रही है, तो हमने सिर्फ तब्दील किया, फाला जाला, उसने किया, उसने बनाया। ये देखें, अब इसके अंदर भी जो शुरू की आपको ब्लैक वाली नजर आ रही है, वो यहाँ पे तब्दील हो रही है। ठीक है जी। ब्लैक वाली, पहले 2 में या है, फिर ता है, ठीक है जी, फिर आ, फिर ता, फिर ना, ये वाला। यफलू, यफलून, तफलू, अफलू, तफलून, नफलू। लगता है मैं ही बोलता जा रहा हूँ, कोई पता नहीं समझ आ रही कि नहीं आ रही। देखें, ये फा का जो वो है जीम आ गया उसकी जगह पे, बाकी पहले वाले में कोई तब्दीली नहीं है। फिर गौर करें, ये देखें जीम और फे, जीम और फे तब्दील हुआ है। यफलू, वो करता है। मेरा हाल इसको हम रिवाइज करते हैं 1-2 दफा तो थोड़ा सा हो जाएगा। यफलू, वो करता है या करेगा या कर रहा है। 2 मिनट हम यहाँ पर पढ़ते हैं, तीसरे को मेरे ख्याल छोड़ते हैं। यफलू, वो करता है या करेगा। यफलूना, वो सब करते हैं ये करेंगे। तफलू, आप करते हैं या करेंगे। अफलू, मैं करता हूं या करूंगा। तफलूना, आप सब करते हैं या करेंगे। नफलू, मैं करता हूं या करूंगा। इस तरह यजलू, जाला से हमने कहा था वो बनाता है, उसने बनाया, सॉरी माजी में जाला, उसने बनाया, तो यहाँ पे हम कहेंगे यजलू, वो बनाता है या बनाएगा। यजलूना, वो सब बनाते हैं या बनाएंगे। तजलू, आप बनाते हैं या बनाएंगे। अजलू, मैं बनाता हूं या बनाऊंगा। तजलूना, आप सब बनाते हैं या बनाएंगे। नजलू, हम बनाते हैं या बनाएंगे। जी जाला, कौन रिवाइज करेगा, पहले लोअर हैंड करें फिर आए, अब हैंड लो, अब करें, कौन इसको रिवाइज करवाएगा।
माशाल्लाह जी। सिस्टर हानिया फातिमा अनम्यूट करें और जरा लाउडली करवाना है पूरे जोर के साथ। यजालू वो बनाता है, यजालूना वो सब बनाते हैं, तजालू आप बनाते हैं, अजालू मैं बनाता हूँ, तजालूना आप सब बनाते हैं, नजालू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह बेटा जी। सिस्टर शमीला इरफान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम यजअलू वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलू आप बनाते हैं, अजअलू मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नुज़रत यास्मीन। सिस्टर नुज़रत यास्मीन, जब हैंड रेस किया हो तो जरा काइंडली। अच्छा जी सिस्टर, दोनों मीनिंग्स करवा सकेंगे आप? जी दोनों मीनिंग्स, वो बनाता या बनाएगा? जी करवाऊंगी इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह। यजअलू वो बनाता है या बनाएगा, यजअलूना वो सब बनाते हैं या बनाएंगे, तजअलू आप बनाते हैं या बनाएंगे, अजअलू मैं बनाता हूँ या बनाऊंगा, तजअलूना आप सब बनाते हैं या बनाएंगे, नजअलू हम सब बनाते हैं या बनाएंगे। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर वसीम आप भी करवाने, सिर्फ अरबी करवा दें। यजअलू, यजअलूना, तजअलू, अजअलू, तजअलूना, नजअलू। जज़ाकल्लाह। ब्रदर मोहम्मद मसब इब्राहिम। यजालू वो बनाता है, यजालूना वो सब बनाते हैं, तजालू आप बनाते हैं, अजालू मैं बनाता हूँ, तजालूना आप सब बनाते हैं, नजालू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह बेटा जी जी। मनाहिल खान, सिर्फ अरबी करवानी है। मनाहिल खान। यजअलू, यजअलूना, तजअलू, जी जी करवाएं करवाएं। क्या हुआ, आपने हैंड रेज भी लोअर कर दिया है और शर्मा। चले कोई बात नहीं, और लोग भी कोशिश करें इसके रिवाइज करवाने की। जी अब इसकी करते हैं जी हम थोड़ी सी बोलचाल। हमने माजी में कहा था कि हम माँ लगाते हैं, मादी माजी माँ लगा हुआ है तो उसमें क्या आएगा? नहीं के लिए माँ आएगा। मुदारे के अंदर ला आएगा। मुदारे के अंदर क्या आएगा? ला आएगा। हल यजलू, क्या वो बनाता है? ला यजलू, वो नहीं बनाता। हल यजलूना, ला यजलूना। हल तजलू, क्या बनाते हैं? ला अजलू, मैं नहीं बनाता। हल तज अलूना, क्या सब बनाते हैं? ला नजलू, हम सब नहीं बनाते। जी सिस्टर शमीला इरफान, सिस्टर नुज़रत यास्मीन, मुदारे को जरा लाउडली पढ़ना होता है जी। हल यजअलू, ला यजअलू, हल यजअलूना, ला यजअलूना, हल नजअलू, ला अजअलू, हल तजअलूना। ला नजअलू। जज़ाकल्लाह जी। जरा आप जल्दी से लिखें जी, जिन्होंने रिवाइज नहीं किया। यजअलूना जी सिस्टर महरीन क्या नहीं, फीमेल का एंड में बताएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे यहाँ पे। फीमेल का एंड में बताएंगे, या चले कल कोई आपको बता देते हैं। अच्छा जी, इसका क्या है जी? अब आपने देखें, मुदारे का एक नहीं होगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। यज अलूना, एक तो बात ये ज़हन में रखिए, वाव नून आ रहा है, ये इसम नहीं है। मैंने आपको शुरू में कहा था वाव नून आता है, लेकिन ये मुदारे के अंदर जमा के अंदर भी आता है। ठीक हो गया जी। एक मीनिंग इसका होगा जी बनाते और बनाएंगे। हाल की बात भी होगी इसके अंदर और आने वाले की भी बात भी होगी। मुदारे में ज्यादा कोशिश है। ठीक है जी। जी सिस्टर नुज़रत यास्मीन, सिस्टर एमन खान, बिल्कुल ठीक है जी। वो सब बनाते हैं अल्लाह के लिए, वो सब बनाएंगे अल्लाह के लिए जी। नज अलू,
फिर 2 मीनिंग्स मैं बता रहा हूँ आपको, जरा आप जल्दी से लिखिए ताकि हम अगले टेबल भी कर लें। जी बिल्कुल ठीक है जी, बी एंड सी। सिस्टर एमन, ब्रदर वसीम, और ये ऊपर कौन है जी, सिस्टर शमीला इरफान, बिल्कुल ठीक है, ठीक हो गया जी, बी एंड सी। हम बनाते हैं, हम बनाएंगे। तीसरा एक मीनिंग्स और भी होता है, वो यहाँ पे बता दो, लेकिन अभी बताया नहीं जाता। बना रहे हैं, हम बना रहे हैं भी हो सकता है जी। हल तज अलूना, जवाब देना है, जवाब एक ही आएगा, ला। हल तज अलूना, ये इशारा जब आप करेंगे सामने तो ये वापस यहाँ पे 4 फिंगर के साथ क्या आ जाएगा, ला न जलू। हल जाल तुम, ये याद रखिएगा, जाल तुम किसका सीगा है, माजी का सीगा है, माजी का सीगा जी। ब्रदर वसीम हसन, जज़ाकल्लाह जी। जाल तुम कब मीनिंग्स चेंज होके जाल ना पे आएगा मेरी बहन। चले ठीक हो गया जी। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं जी फतहा से यफ्ताहू। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। यफ्ताहू वो खोलता है या खोलेगा, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं खोलेंगे, तफ्ताहू आप खोलते हैं खोलेंगे, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ या खोलूंगा, तफ्ताहून आप सब खोलते हैं खोलेंगे, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं या खोलेंगे। जी सिस्टर रुखसाना शाहीन, जरा लाउडली बोल रहे। कोशिश करती हूँ, मुश्किल लग रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। क्या चीज मुश्किल थी इसके अंदर, बेहतरीन आपने पढ़ दिया जी। सिस्टर ताहिरा बतूल, जी मेरी बहन। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर, आपकी तो आवाज और कम हो गई थी। चले सिस्टर हैं जी हमारी राफिया कमल, जी सिस्टर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह जी। ये वाले इशारे जो है ना हाथ भी थका देते हैं, हाइट ज्यादा करनी पड़ती है ना जी। सिस्टर शमीला इरफान, अगर दोनों मीनिंग्स करवा दें, यफ्ता वो खोलता है या खोलेगा। यफ्तहू वो खोलता है या खोलेगा, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं या खोलेंगे, तफ्तहू आप खोलते हैं या खोलेंगे, अफ्तहू मैं खोलता हूँ या खोलूंगा, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं या खोलेंगे, नफ्तहू हम सब खोलते हैं या खोलेंगे। जज़ाकल्लाह मेरी बहन जी। सिस्टर नुज़रत यास्मीन, यफ्ताहू वो खोलता है या खोलेंगे, खोलेगा, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं या खोलेंगे, तफ्ताहू आप खोलते हैं या खोलेंगे, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ या खोलूंगा, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं या खोलेंगे, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं या खोलेंगे। जज़ाकल्लाह जी। बाकी लोग जो है ना वो सिर्फ अरबी करवाएंगे, लेकिन यहाँ मुझे एक सवाल याद आ गया, मैं कहा पूछ ही लूँ आपको। हमने कोई इस टेबल के रेफरेंस से कोई वर्ड आज पढ़ा है, कौन सा पढ़ा होगा, कोई है किसी को याद? कोई बात नहीं, मैं बता दूंगा। आज आज के जो हमने कुरान पाठ पढ़ा था उसके अंदर इस यहाँ पे कोई वर्ड किस वजन पे आया हुआ था? जी किसी को आइडिया हो? मैंने वहां कहा था कि इंशाल्लाह आज हम ये मुदारे पढ़ेंगे, इसका मीनिंग ये भी हो सकता है जी। कोई नहीं, चले। आउजू क्या मीनिंग था?
मैं आऊज़, पनाह में आता हूँ। मैं पनाह में आता हूँ। यहाँ पे कोई नजर आ रहा है मैं वाला कोई? अफ्ताहू, मैं खोलता हूँ, ठीक। हाँ जी, मैं खोलता हूँ या खोलूंगा। आऊज़, मैं पनाह में आता हूँ या आऊंगा। ये मीनिंग्स हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। जो मैं कहता था जो आपने पढ़ा वो देख लें, ठीक है। ये इसलिए बता रहा हूँ कि आपको याद रहे। अफ्ताहू, मैं खोलता हूँ। आऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ या आऊंगा। मैं खोलता हूँ या खोलूंगा, ठीक हो गया जी। और कोई इसी तरह का कोई वर्ड इसी वजन पे चले, ये भी मैं बता देता हूँ। कोई हमने और भी पढ़ा है, मेरा ख्याल है जान में पढ़ा हुआ है, इसी वजन पे। यानी कि हमजा, अलिफ हमजा जो आया होता है, ये मुदारे की निशानी होती है। और हमने पढ़ा है अजान में, अशहदु। अशहदु। ठीक है, ये इसलिए बता रहा हूँ कि हमने ये सिर्फ टेबल इसलिए याद नहीं करने कि हमने टेबल के तौर पर लेना, ये कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हैं, इसलिए मैं आपको ये थोड़ा सा याद करवा रहा हूँ। ठीक है, अशहदु। और चले बताएं, आखिर में जिस वक्त वो ये हम क्लास खत्म करते हैं, वर्ड पढ़ते हैं एक, वो भी इसी इन्हीं की किसी वजन पे आया हुआ है। सर नशहदु नशहदु, अशहदु का क्या है जी? नशहदु। और ना का हम। किसने बताया, कौन था? सर प्लीज एक क्वेश्चन है। सर क्वेश्चन फराह, है जी। सर फरातीक। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। ठीक है, ये इसलिए कि उसका अब आपने तर्जमा करना है, जो आखिर में दुआ है उसका आपने तर्जमा भी करना है। एक दो क्लास में हम इंशाल्लाह आपको लाइव लेके उसका तर्जमा करेंगे। ठीक है जी, टाइम हमारा काफी गुजर गया जी। अब जो मेरी बहनें रह गई हैं, शमीला इरफान, ब्रदर वसीम, एमन, आप सिर्फ और सिर्फ ब्रदर शमीला से स्टार्ट करते हैं, सिर्फ अरबी मीनिंग्स नहीं। यफ्तहु, यफ्तहूना, तफ्तहु, अफ्तहु, तफ्तहूना, नफ्तहु। हाँ जी, सिर्फ जो इशारे हैं ना, ये मीनिंग्स बता देते हैं जी। ब्रदर वसीम। यफ्तहूना तफ्तहू, अफ्तहू तफ्तहूना, नफ्तहू। जी, एमन खान। यफ्तहु, यफ्तहूना, तफ्तहु, अफ्तहु, तफ्तहूना, नफ्तहु। जज़ाकल्लाह जी। जी, सिस्टर हानिया फातिमा। यफ्ताहु, यफ्ताहूना, तफ्ताहु, अफ्ताहु, तफ्ताहूना, नफ्ताहु। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नुज़रत यास्मीन, 2 मिनट के साथ करवा दें। सिस्टर यफ्ताहू, वो खोलता है या खोलेगा। यफ्ताहूना, वो सब खोलते हैं या खोलेंगे। तफ्ताहू, आप खोलते हैं या खोलेंगे। अफ्ताहू, मैं खोलता हूँ या खोलूंगा। तफ्ताहू ना, आप सब खोलते हैं या खोलेंगे। नफ्ताहू, हम सब खोलते हैं या खोलेंगे। जज़ाकल्लाह जी। कोई और करवाना चाह रहा है तो हैंड रेस कर लें, वरना फिर हम आगे बढ़ते हैं। मुनाहिर खान करवा चुकी हैं, सुमीलत वसीम, चले ठीक हो गया जी। यफ्ताहू, वो खोलता है या खोलेगा। यफ्ताहून, वो सब खोलते हैं या खोलेंगे। तफ्ताहू, आप खोलते हैं खोलेंगे। अफ्ताहू, मैं खोलता हूँ खोलूंगा। तफ्ताहून, आप सब खोलते हैं खोलेंगे। नफ्ताहू, हम सब खोलते हैं खोलेंगे। बार बार 3 टेबल बार बार रिपीट कीजिए, इंशाल्लाह आसानी होगी। यफ्ताहू का एक का मैं मीनिंग्स बता दें जी। अब आपको बार बार कह रहा हूँ, 2 मीनिंग्स होंगे इसके, एक हाल वाले, एक आने वाले, मुस्तकबिल के। जज़ाकल्लाह जी। बी एंड डी, ब्रदर वसीम, ब्रदर सिस्टर नौशीन बलाल जी, रिमशा तीक, सिस्टर रुखसाना, बिल्कुल ठीक है जी। वो खोलेगा या वो खोलता है, ठीक है। अभी आपको जेहन में आ जाना चाहिए, 2 मिनट ही चलेंगे, तीसरा नेक्स्ट लेवल पे जाके आपको बता देंगे। रहा है वाला भी आ जाएगा ना जी। ये जरा मुश्किल आ गया। हम खोलते हैं, जिसको इशारे है ना आते हैं, वो हम अपनी तरफ इशारा, चले मैं कर देता हूँ, ये है। अब तो आपको आना चाहिए जी। सिस्टर समीला इरफान नंबर लेगी जी। ब्रदर वसीम, ब्रदर महरीन, सिस्टर महरीन कियानी,
جویریہ، رمشا تیک، سسٹر نصرت یاسمین، سسٹر مناہل خان، سسٹر رخسانہ، بالکل ٹھیک ہے جی. جو اشارہ کرے گا نفتح، میں نے شروع میں کہا ٹی پی آئی تو جلدی یاد آ جائے گا، ادروائز پھر سوچتے رہیں. جی حل تفتح، حل تفتح، جواب کیا ہوگا؟ جنہوں نے یہاں ریوائز نہیں کرا ایٹ لیسٹ وہ تو لکھے نا. جویریہ قدسیہ ماشاءاللہ، سسٹر مہرین قیانی، بردر وسیم، بالکل ٹھیک ہے. سسٹر انشا، مناہل خان، شمیلہ عرفان، سسٹر رخسانہ شہین، سسٹر نصرت محمد منیر. جو رہ جاتے ہیں میں معذرت، سسٹر تھی فرا، سسٹر طاہرہ، بالکل ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. بس اب ذرا چیٹ باکس کو تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں، پھر وہ ہماری سسٹرز بردرز تنگ ہوتے ہیں. جی نقطۂ تعلیم، 5واں نقطۂ تعلیم. یہ بڑی غور والی بات ہے. اللہ نے جب بھی انسان کی تخلیق کا ذکر کیا تو سماعت کا کیا کیا؟ سب سے پہلے ذکر کیا. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ. ایک اندھا جو ہے نا، جس کو نظر نہیں آتا، ایک اسکالر بن سکتا ہے، مگر کبھی آپ نے کسی بہرے کو سنا ہے کہ وہ عالم ہے؟ آپ ریڈیو کو سن سکتے ہیں، اس میں تصویر نہیں آتی، مگر بغیر آواز کا ٹی وی ذرا مشکل ہو جاتا ہے. کان کی نعمت کیا ہے جی؟ عظیم الشان نعمت ہے. لڑکی کا آپ نے واقعہ سنا تو جو گانا گاتے گاتے گنگناتے ہوئے مر گئی تھی، کیوں؟ شاید خوب وہ گانے سنتی تھی. جو چیز زیادہ سنیں گے آپ، وہی مرتے وقت یاد آئے گی. تو کان کا استعمال کیا جی؟ اس نعمت کا بہترین یعنی قرآن سیکھنے کے لیے ضرور استعمال کیجیے. یہی ہے ہمارا 5واں ہوم ورک. کورس کا لفظی ترجمہ، قواعد وغیرہ، اس کو بار بار سنیے. میں اس لیے آپ سے کہتا ہوں کہ جو ویڈیو ہے، آپ کام کر رہے ہیں، ڈرائیو کر رہے ہیں، ویڈیو لگا لیں، سنتے جائیں، دیکھیں بے شک نہ، آپ سنیں، کام کر رہے ہیں ساتھ ساتھ سنتے جائیں، تو انشاءاللہ جتنی دفعہ آپ ریپیٹ کریں گے وہ آپ کے دماغ میں پورا آ جائے گا. اور جب یہ گرامر پڑھی جا رہی ہے تو آپ ساتھ ساتھ ریوائز کریں. اس پورے کورس کی ریکارڈنگ صرف 1 گھنٹے کی ہے نا تقریباً، وہ بھی اس کے 3 منٹ کی کلپس بھی اویلیبل ہے. آپ اس ریکارڈنگ کو آسانی کے ساتھ سن سکتے ہیں، کار میں، سفر کے دوران، گھر میں کام کرتے ہوئے. ورنہ آپ خود اس کورس کو اپنی آواز یا موبائل میں بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں، اس کو بار بار سنیے. ہو سکتا ہے میری اتنی اچھی آواز نہ ہو، تو آپ اس کو بار بار ضرور سنیے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ، شکر الحمدللہ یاد رکھیے. آج ہم نے 12 سبق کے اختتام پر، 12 لیسن کے اختتام پر ہم نے ٹوٹل 144 الفاظ سیکھے، جو قرآن پاک کے اندر 31,638 31,638 ٹائم قرآن پاک کے اندر آئے ہیں. یہ دیکھیں ہماری بار کہاں تک، یہ بیٹری کہاں تک چارج ہو چکی ہے. تو یہاں پہ الحمدللہ کہیے، شکر ادا کیجئے. اور یہ 12واں پھول آپ کے پاس الحمدللہ. 7 عمر بار بار ریپیٹ کیے جاتے ہیں، اس کو بار بار سن کیجئے، تلاوت سے، دیکھ کر جو یاد ہے اس سے پڑھیے. کورس کی ریکارڈنگ کو سنیے اپنے ساتھ سے، کورس کی باتیں کیتی ساتھی سے، نماز میں مختلف صورتوں میں لائیے. قرآن کے سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے. ہمیشہ دعا کیجیے ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما. یہ شیٹ ہے، اس کو کہیں دروازے پہ کسی جگہ لگا دیجیے. ٹیچر بنیے، جو کچھ آپ نے سیکھا اس کو دوسروں کو سکھائیے، تو ٹریننگ بھی آپ کو اس کو ملے گی، آپ کو فائدہ بھی بہت زیادہ ہوگا. تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹریننگ بھی انشاءاللہ میں آپ کو خود دوں گا. باقی لوگوں کو، دوسروں کو دے رہا ہوں تو آپ لوگ تو پھر میرے اپنے اسٹوڈنٹس ہوں گے، دوسرے اسٹوڈنٹس کو بھی دے رہا ہوں. میرا اللہ سے دعا کہ ہم قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، اور اس کو کیا پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.